کھلو. یوں ہی نہیں بسی دل میں محبت ہے اس کی، یوں ہی نہیں بسی دل میں محبت ہے اس کی، ہمارے خون میں ہے سب حرارت ہے اس کی. وہ ایک مرد نہیں پنزار تا لیکن، وہ ایک مرد نہیں پنزار تا لیکن، حصار ملت بے ذاتی جرت ہے اس کی. شکست کا گئی مکاری ہنود پرنگ، شکست کا گئی مکاری انود پرنگ، زمانہ یاد رکھے گا سب پراست ہے اس کی. میرے تقریر کا موضوع ہے ملت کا پاسبا محمد علی جناب. جناب صدر محفل، پاسبان وہ کہلاتا ہے جو ملت کی نگہبانی کا فریضہ ادا کرے اور اسے نام نہاد لیڈروں کی چیرہ دستیوں سے محفوظ رکھے. مرد میدان وہ ہوتا ہے جو اپنے قائدانہ صلاحیتوں کے بلبوتے پر اپنے قوم کا قبلہ درست کرے. رہنما ہو کر جانا جاتا ہے جو اپنے پیروکاروں کی عظمت رفتہ کی بحالی کے لیے ایسا قربانی کا مظاہرہ کرے. معزز سامعین، قائد قوم قرار پاتا ہے جو اپنی قوم کی تنی مردہ میں حیات سرمدی کی حرارت و حرکت پیدا کر دے. لاریب جس کی روح جس پر روح کی عادت کو ناز ہے، لاریب جس پر روح کی عادت کو ناز ہے، پنہا تو خلوص تیری بات بات میں. اربابی زشور، اگر ہم مزدورہ صاحب کا گلدستہ تیار کرنے کے لیے کسی گلستان پر بہار کا رخ کر لیں تو ہر خون جو گل کی مہک گویا پکار پکار کر کہے گی کہ وہ عظیم قائد، وہ رہنما، وہ مرد میدان اور وہ پاسبان صرف اور صرف بابائے قوم محمد علی جناح ہے. ملت ہے جس وجہ ہے محمد علی جناح، ملت ہے جس وجہ ہے محمد علی جناح. تصویر انجا وہ فاروح حریت. حاضرین کرام، یہی وہ مثالی قائد تھا جس نے اسلامی علی ہند کو ان کا بولا ہوا سبق یاد دلایا، ان کے عقائد و نظریات کو ہندوازم کے چنگل سے نکالا اور انہیں بیرنگی کے چالوں سے بچایا. انہیں اتحاد، تنظیم اور ایمان کا گلدستہ سجا دے، سروں پر جہاد کا کفن باندھے، گلیوں میں ان کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا جذبہ ابھارے اور لبوں پر نغمہ طویل علی اللہ اپنے والے ایک ارہا گلدستہ بنا دیا، جس کی نتیجے میں مکہ کے رنگے کو سمندر پار پکا دیا اور ہر یار ہندو کو کہیں گے جنت میں. دشمن ہزار ادھر تنی تنہائے ادھر، دشمن ہزار ادھر تنی تنہائے ادھر، بے پاک ہے، غیور ہے، خوددار ہے جناب. جناب صدر، بلا شبہ یہی وہ پاسبانی ملت تھا جس کی لغت میں مایوسی کی بلکہ ناممکن کا لفظ ہی نہیں تھا کہ وہ ڈرنا، لچکنا، بکھنا اور جھکنا نہ جانتا تھا، بلکہ وہ سراپا استقامت اور سراسر شجاعت تھا جس نے سریام کہہ دیا. ہمارا مطمئن نظر کیا ہے، بات صاف ہے، بتائیے کا مقصد ہندوستان پر حکومت کرنا ہے. میں ان کو صاف صاف بتا دینا چاہتا ہوں کہ ہم نہ کانگریس کو مسلمانوں پر حکومت کر دیں گے اور نہ ہی برطانیہ کو، ہم دونوں کی عزت سے آزاد ہونا چاہتے ہیں. حاضرین محفل، جب 1936 عیسوی میں نہرو نے دعویٰ کیا کہ ہندوستان میں صرف اور صرف دو پری آباد ہے تو میرے قائد نے للکار کر کہا کہ ہندوستان میں ایک تیسرا پریت بھی ہے اور وہ مسلمان، بلکہ اس نے وہ اشکا پٹ پاس نے کہا کہ اب پاکستان کی راہ میں کوئی دخل مخل نہیں ہو سکتی، نہیں ہو سکتی. اور پھر سے اس بات 1947 عیسوی کو ہندو پر لاہور کا تاریخی جلسہ یہ سمجھنا چاہتا ہوں. دانش کا تقاضا یہی ہے کہ ہم جو ہندوستان کو اس امکانی وقت میں آزاد کر دیں. الحمدللہ کہ علامہ محمد اقبال کی شاعری اسی پر مرد مجاہد کے ہاتھوں شاعری مشرق مصوری پاکستان علامہ اقبال کا خواب پورا ہوا اور 14 اگست 1947 عیسوی کی شب دنیا کے نقشے پر سنہرے عروج سے لکھا لفظ پاکستان ان کے قلب و نظر کو مذکور و شادمان اور محمد پاکستان کو شہزر و ریحان کر رہا تھا جس کی بانی اور فصبہ محمد علی جناح ہے. قائد اعظم زندہ باد، پاکستان فائدہ باد. والسلام.